تجمع القصور رهتے ہیں میں نبانا ضرور رہتے ہیں اے جنت تجھ میں حور قصور رہتے ہیں میں نبانا ضرور رہتے ہیں میرے دل کی طواف کر میرے دل میں حضور رہتے ہیں فرق دواز سے کہو سبحان اللہ بچوں کی آواز آ رہے ہیں بڑے بڑوں کی آواز ہے سارے احباب فرق دواز سے کہیں سبحان اللہ تمہارے اوپر معراج والے کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام یوسف علیہ الصلوۃ والسلام محبوب کے چہرے کو دیکھ کر جو غور سے دیکھ رہا ہے کسی نے پوچھا ہوگا یوسف کس کو دیکھ رہے ہیں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام محبوب سے مخاطب ہو کر کہنے لگا تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں میں کس رخ سے ہٹاؤں اکیا تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں میں کس رخ سے ہٹاؤں اکیا قسم خدا کی بڑے حسین ہو میں کیسے آخر ملاؤں اکیا تمہارا رخ پر جمی ہے آکے میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکیا قسم خدا کی بڑے حسین ہو میں کیسے آخر ملاؤں اکیا یوسف نے صلوات و سلام بھی کہا نماز پڑھنے کو میں تو آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھنے میں نے تمہاری صورت ہے میرے آگے میں کیسے اپنی جھکاؤں نماز پڑھنے کو میں تو آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھنے میں نے تمہاری صورت ہے میرے آگے میں کیسے اپنی چکاؤں اکیا تمہارے رخ پر جمی ہے آگے میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکیا قسم خدا کی بڑے حسین ہو میں کیسے آخر ملاؤں اکیا یوسف علیہ السلام السلام محبوب کے دیکھ کر یوں کہنے لگے جمی ہے آگے
میں کیسے رخ سے ہٹا ہوں کیا قسم خدا کی بڑے حسین ہو میں کیسے آخر ملا ہوں کیا یہ بات عیسیٰ میں سوچتا ہوں کہ خود مصور بنا ہوں کیا تمہارے رخ پر جمی ہے آگے میں کیسے رخ سے ہٹا ہوں کیا قسم خدا کی